اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے پہلے بھی میں آپ حضرات کے سامنے کچھ گزارشات لے کے آتا رہا، کچھ اہم معاملات پر مشورہ دینے کے لیے پھر حاضر ہو گیا۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو اس بات کی مبارکباد دیتا ہوں کہ قرآن عظیم کے حساب سے، حدیث کے مطابق آپ رمضان المبارک کے پہلے مرحلے اولہ رحمت و اوسطہ مغفرۃ و آخرہ عتق من النار، تو تیسرے مرحلے میں، تیسری منزل میں آپ داخل ہو گئے ہیں، جہاں آپ اپنے لیے دعا کریں، وہاں اس خاکسار کے لیے اور عام طور پر مسلمانوں کے لیے بخشش کی، مغفرت کی، جہنم سے نجات کی دعا ضرور کریں۔ حضرات، اس کے پہلے آپ سے جو میں نے گزارش کی تھی اور اس پر پوری طرح عمل کر کے آپ نے ایک بہت اچھا میسیج دیا ہے سب کو اور پرشاسن کو خاص طور سے، کہ آپ نے اس پر پورا عمل کیا۔ رمضان المبارک میں آپ نے افطار کی پارٹیاں نہیں کی، تراویح میں اور جمعے کی نماز کی ادائیگی میں جن پابندیوں کے لیے آپ سے گزارش کی، آپ نے اس پر عمل کیا۔ اسی گزارش کو آگے بڑھاتے ہوئے اب جمعۃ الوداع آنے والا ہے، شب قدر آنے والی ہے، اس کے بعد پھر عید آنے والی ہے۔ انہی پابندیوں کا سلسلہ آپ کو آگے بھی جاری رکھنا ہے۔ عزیزو، نہ آپ جمعۃ الوداع میں اور نہ عید میں بڑی جماعت کرنے کی کوشش ہرگز نہ کریں۔ جس طرح آپ چند لوگ مساجد میں جمعہ کی نماز ادا کرتے رہے، ویسے ہی جمعۃ الوداع بھی ادا کرے، اور عیدین میں بھی اس کی پابندی کرنا ہے۔ جہاں جن مقامات پر، مساجد میں، عیدگاہوں میں، اور جہاں بھی عیدین کی نماز پڑھی جاتی رہی ہے، پڑھی جائے گی، مگر چند لوگوں کی موجودگی میں، زیادہ سے زیادہ 7 لوگ، 5 ہوں تو بہتر ہے۔ آپ جیسے عیدگاہ میں نماز ادا کرتے ہیں، ویسے بھی ان جگہوں پر اسی وقت، یعنی سورج طلوع ہونے کے 1 گھنٹہ قریب بعد، صبح نیزہ بلند ہونے کے بعد آپ کو یہ نماز ادا کرنا ہے۔ مگر چند لوگ عیدگاہ میں نماز ادا کریں، مساجد میں ادا کریں، باقی سب اپنے گھر پہ نفلیں پڑھیں۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز سے فارغ ہو کر گھر پر تشریف لاتے تو 2 نفل اور کبھی 4 نفل ادا فرماتے۔ تو فرداً آپ کو گھر میں عید کی نماز کے وقت، جیسے عیدگاہ میں جس وقت آپ نماز پڑھتے تھے، اسی وقت 2 رکعت یا 4 رکعت
फ़र्ज़न फ़र्ज़न नफिल पढ़ना है। मेरे अजीज़ों, आप यकीन जानें कि मैं समझ रहा हूँ जिन एहसासात के साथ आप जी रहे हैं, न सिर्फ आप, सारा आलम उन्हीं एहसासात के लिए जीने के लिए मजबूर है। कौन नहीं चाहता कि अपने त्यौहार को पूरे जज्बे और जोश के साथ मनाए, मगर हालात का तकाज़ा ये है, अपनी हिफाजत के लिए हमें कुछ चीज़ों की कुर्बानियाँ देना पड़ती हैं। वक्त आएगा इंशाअल्लाह हम पूरी आज़ादी और पूरे इत्मीनान के साथ अपने त्यौहार इंशाअल्लाह मनाएंगे, मगर इस वक्त अपनी हिफाजत की खातिर हमें पाबंदियों का लिहाज रखना है, सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखना है, एक जगह जमा नहीं होना है, मास्क पहनना है और तमाम चीज़ों की पाबंदियां जो आप करते चले आए हैं आगे भी आपको करते रहना है। और एक कुछ मसाइल आपको बता दूं, ईदैन में आप जानते हैं कि आप पर ज़कात अगर फ़र्ज़ है तो आपको ज़कात निकालना है। सदक़े फ़ित्र वो आपको ईद की नमाज से पहले यानी सुबह होते ही आप निकाल दें। हर फ़र्द की तरफ से 2 किलो 50 ग्राम गेहूँ या उसकी कीमत फ़ितरे की नीयत से आप निकाल दें और उसको चाहे उसी वक्त गरीब को दे दें या बाद में लेते रहें, मगर निकालना ईदैन की नमाज से पहले है। और ये नहीं कि जिस भाव सस्ता गेहूँ राशन की दुकानों में मिल रहा है उस भाव से आप फितरा भी निकालने लगे। जिस कीमत का गेहूँ, जितना बढ़िया अनाज आप अपने लिए इस्तेमाल करते हैं, उसी कीमत के गेहूँ 2 किलो 50 ग्राम की कीमत के बराबर सदक़े फ़ित्र आपको निकालना है। घर के तमाम अफराद की तरफ से, सबकी तरफ से निकालना है। मेरे अजीज़ों, इस वक्त न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि पूरा आलम जिस दौर से गुज़र रहा है आप समझ रहे हैं, देख रहे हैं, और इससे नजात, इससे बचने का जो तरीक़ा हुकूमत ने हमें बताया है, इसके अलावा और कोई तरीक़ा नहीं है। हमें घरों में ही रहना है, बग़ैर ज़रूरत के घर से बाहर नहीं निकलना है, एक जगह जमा नहीं होना है, एक दूसरे से 1 मीटर का फासला बनाए रखना है, मास्क पहनना है। और एक बात ध्यान में रखें आप, हुकूमत आपके भलाई के लिए, आपकी बचत के लिए कि इस मर्द से आपको कोई तकलीफ़ न पहुँचे, सारे इंतज़ामात कर रही है। हम हुकूमत के शुक्रगुज़ार हैं, प्रशासन के शुक्रगुज़ार हैं, उन डॉक्टरों के, नर्सों के और उस अमले के जो कोरोना के बीमारों के इलाज में मसरूफ़ हैं, अपनी जान को ख़तरे में डालकर आपको बचाने की कोशिश में लगे हैं। हुकूमत और पुलिस आपको रोकती है तो क्यों रोकती है? आपकी भलाई के लिए रोकती है, आपसे कोई दुश्मनी नहीं है। आपको कुछ रोकना कोई मकसद नहीं है उसका, क्यों रोकेगी? पहले कभी नहीं रोका तो अब क्यों रोकेगी? मगर आपको उस ख़तरे के से बचाना चाहती है पुलिस, जिस ख़तरे में अपने आप को ले जाना चाह रहे हैं आप कुछ यही कोशिश कीजिए कि डिस्टेंसिंग, सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखिए और जिन चीज़ों की पाबंदियां आप करते रहे हैं नमाज़ों के लिए और रमज़ान मुबारक के अफ्तार के लिए और अब ईदैन के लिए,
اس کی پابندی آپ کو جاری رکھنا ہے۔ میں امید کرتا ہوں میری اپیل پر آپ نے جس طرح پہلے عمل کیا ہے اب بھی عمل کرتے رہیں گے۔ اور یاد رکھیں وہ حضرات جو اعتکاف میں بیٹھے ہیں اور وہ حضرات جو روزے دار ہیں اور دعائیں کر رہے ہیں، وہ اس ملک کے حفاظت کے لیے کہ اس کرونا سے اس ملک کو، ہمارے دیش کو بہت جلد اللہ تعالیٰ نجات عطا فرما دے، ہمیشہ کے لیے یہ بیماری ہندوستان سے دفع ہو جائے۔ ایک بات اور دھیان میں رکھیں، اس کے جو علامات ہیں کورونا کے وہ آپ تک میڈیا بھی پہنچا رہا ہے، موبائل آپ اٹھاتے ہو تو سب سے پہلے وہی بات آپ سے کی جاتی۔ غرض یہ کہ آپ کو بالکل اس انفارمیشن کو اتنا گورنمنٹ نے آپ تک پہنچا دیا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ اب کوئی بھی اس سے غافل نہیں ہے کہ ذرا بھی آثار آپ کو سمجھ میں آئے کہ اسے کورونا ہو سکتا ہے تو فوراً آپ عملے سے رابطہ قائم کریں اور بتائیں کہ انہیں یہ شکایت ہے تاکہ آپ کو مشورہ صحیح دیا جا سکے۔ اگر معمولی زکام کھانسی بخار ہے تو آپ بچے ٹھیک ہو جائیں گے دواؤں سے، اور نہیں تو جو علاج اس کا ہے اس کے لیے آپ کو جہاں گورنمنٹ لے جاتی ہے اسپتال میں یا کوارنٹائن کرنے کا مشورہ دیتی ہے، اس پر اب آپ کو عمل کرنا ہی ہے۔ یہ آپ کی بچت کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے، آپ کی زندگی کو بچانے کے لیے کی جا رہا ہے۔ میں ان تمام کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اس سلسلے میں بڑی محنت کی ہے اور آج بھی کر رہے ہیں اور آگے بھی کرتے رہیں گے۔ میں ان سب کو بہت تعریف کی نظر سے دیکھتا ہوں، ان سب کے لیے دعا ہے کہ اسی طرح وہ دیش کی اور کرونا وائرس سے سنکرمت لوگوں کی خدمت کرتے رہیں، فائدہ پہنچتے رہے اور بہت جلد ہمیں اس بیماری سے نجات مل جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔